علیکم ناظرین آداب، میں ہوں شمس تبریز اور آپ دیکھ رہے ہیں شمس آن لائن یوٹیوب چینل۔ آج ہندوستان ملک میں الیکشن کا ماحول ہے، 2019 کی ووٹنگ چالو ہے، پانچویں مرحلے میں ووٹنگ ختم ہو چکی ہے اور آج چھٹے مرحلے میں ووٹنگ ہونے جا رہا ہے۔ پہلے بہت سی سیاسی پارٹیوں کی قسمت ای وی ایم میں قید ہو چکی ہے اور آج شام تک بہت سی سیاسی پارٹیوں کی قسمت ای وی ایم میں قید ہو جائے گی۔